सिंध में मानसून के चौथे स्पेल का आगाज। हैदराबाद, मीरपुर खास, बदीन, उमरकोट और गिरदोनवा में गरज चमक के साथ बारिश। कराची में भी आज से बारिश की पेशगोई। शहर में 8 अगस्त तक हल्की और दरमियानी जबकि 10 से 15 अगस्त के दौरान तेज बारिश का इम्कान। चमन समेत बलोचिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में भी बारिश। PDMA ने आज रात से मशरकी बलोचिस्तान में सैलाबी सूरत हाल की वार्निंग जारी कर दी। 9 अगस्त तक कश्मीर, इस्लामाबाद और शुमाल मशरकी पंजाब में भी मूसलाधार बारिश का इम्कान। लाहौर, रावलपिंडी, पेशावर, फैसलाबाद और गुजरावाला के नशेबी इलाकों में पानी भरने का खतरा। नदी नालों में तुगयानी का खदशा। अमनो अमान के लिए सिंध में आज से मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी। कोयटा में आज 9 और 10 मुहर्रम को मोबाइल फोन सर्विस बंद रखने का फैसला। बोलान, जाफराबाद और झलमक्सी में भी मोबाइल फोन सर्विस बंद रहेगी। वफाकी हुकूमत का 9 और 10 मुहर्रम को चारों सूबों में फौज तैनात करने का फैसला। गिलगित बल्तिस्तान और आजाद कश्मीर में भी फौज तैनात रहेगी। ISPR ने कहा है कि लसबेला हेलीकॉप्टर हादसे के बाद सोशल मीडिया पर मनफी मुहिम के बायस शोहदा के लवाहिकीन की दिल आजारी हुई है। शोहदा की फैमिलीज और अफवाज पाकिस्तान के रैंक एंड फाइल में शदीद गम, गुस्सा और अज़तराब है। कुछ बेहिस हलकों की जानिब से सोशल मीडिया पर तकलीफ दे और तौहीन आमेज मुहिम जोई की गई। ये बेहिस रवैये नाकाबिल कबूल और शदीद काबिल मुजम्मत हैं। उस मुश्किल और तकलीफ दे वक्त में पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़ी थी। लसबेला के हेलीकॉप्टर हादसे में पाक फौज के लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली समेत पाक फौज के 6 अफसरान ने जाम शहादत नोश किया था। पाक फौज के खिलाफ मनफी मुहिम चलाने के बाद अपने रवैये पर शर्मिंदगी जाहिर करने वाले ट्रोल का बयान भी जारी। नौजवान ने बताया कि वो इंसाफ स्टूडेंट्स फेडरेशन का सीनियर डिप्टी कन्वीनर रहा है। उसने तौहीन आमेज ट्वीट किए जो बिल्कुल झूठ थे और उसने तस्दीक भी नहीं की थी। वो अपने रवैये पर शर्मिंदा है। नौजवान के वालिद का भी अपने बेटे के ट्वीट पर इजहार मासूम। लसबेला हादसे में शहीद पाक फौज के शोहदा के जनाजों में सदर ममलिकत आरिफ अलवी शिरकत करना चाहते थे, लेकिन सोशल मीडिया पर PTI ट्रोल्स की जानिब से किए गए मनफी प्रोपेगेंडे के बाद सदर ममलिकत को दिए गए फीडबैक के बायस उन्होंने शोहदा के जनाजों में शिरकत नहीं की। जराए का कहना है कि सदर ममलिकत बतौर सुप्रीम कमांडर और सरबराह ममलिकत शोहदा के जनाजों में शरीक होना चाहते थे, मगर इदारों की जानिब से सदर ममलिकत को आगाह किया गया कि PTI ट्रोल्स की जानिब से शोहदा से मुतल्लिक किए गए जहरीले, झूठे और मनफी प्रोपेगेंडे के बायस शदीद गम गुस्से की लहर पाई जाती है। सदर मुमलिकत को फीडबैक दिया गया कि बेहतर होगा कि वो शोहदा के जनाजों में शिरकत न करें ताकि कोई नाखुशगवार वाक़या न हो। सदर मुमलिकत ने इस फीडबैक के बाद शोहदा के जनाजों में शिरकत नहीं की। DG ISPR से जब इस बारे में जियो न्यूज के प्रोग्राम नया पाकिस्तान में सवाल हुआ तो उन्होंने कहा कि वो इस पर कोई तबसरा नहीं करना चाहते। DG ISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा है कि 1 अगस्त को हेलीकॉप्टर का अफसोसनाक हादसा हुआ जिसके बाद हम सब कर्ब से गुजर रहे थे। हादसे के फौरन बाद सोशल मीडिया पर मनफी प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया गया जिससे बहुत दिल आजारी हुई। शोहदा के लवाहिकीन को सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडे से बहुत दुख हुआ। जियो न्यूज के प्रोग्राम नया पाकिस्तान में गुफ्तगू करते हुए मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा कि पूरी कौम शोहदा के साथ खड़ी है। कौम का जितना शुक्रिया अदा किया जाए कम है। सोशल मीडिया पर मनफी प्रोपेगेंडा करने वाले अनासर को मुस्तरद करने की जरूरत है। बेहिसी का ये रवैया कतई तौर पर नाकाबिल कबूल है। इसकी हर फॉरम पर हौसला शिकनी करनी चाहिए। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा कि ऐमन अल-जवाहिरी के वाक़े पर वज़ारत ख़ारजा ने बहुत वाज़ेह बयान जारी किया है। सवाल ही पैदा नहीं होता कि इस कार्रवाई में पाकिस्तान की जमीन इस्तेमाल हुई हो। बेजा किस्म के बयान दिए जाते हैं जिसके कोई सबूत नहीं है। वज़ारत ख़ारजा की वजाहत के बाद किसी बयान का तुक नहीं बनता। इमरान खान हाजिर हों। इलेक्शन कमीशन ने PDM इत्तेहाद के दायर नाअहली रेफरेंस पर इमरान खान को 18 अगस्त को तलब कर लिया। मजमूई तौर पर इमरान खान की 3 रेफरेंसेज में तलबी। PDM इत्तेहाद के दायर रेफरेंस में इमरान खान को नाअहल करार देने की इस्तदा की गई है। मौक़िफ़ अपनाया गया है कि चेयरमैन PTI इमरान खान ने 66 साल जिंदगी में इतने पैसे नहीं कमाए जितने वज़ीर आज़म बनते ही पहले 2 माह में तोशाखाना के तोहफे बेचकर कमा लिए। स्कैंडल सामने आने से पहले ना FBR और ना ही इलेक्शन कमीशन ने असासे जाहिर किए।
इमरान न्याजी ने झूठ बोला, वो आर्टिकल 62(1)(f) के तहत ना सादिक रहे ना अमीन। रेफरेंस में 2019 के गोशवारे निकालकर तोशाखाना के तहाइफ चेक करने का मुतालबा। इमरान को जारी गैर मुल्की ममनुआ फंड्स जब्ती के रेफरेंस की समाअत 23 अगस्त को होगी। नोटिस में कहा गया है कि क्यों ना आपके ममनुआ फंड्स को जब्त कर लिया जाए। इमरान बामुकाबला पीडीएम इत्तेहाद। इमरान खान का कौमी असम्बली की तमाम 9 नशिस्तों पर खुद ज़िमनी इंतखाब लड़ने का फैसला। ज़िमनी इंतखाबात 25 सितंबर को होंगे। चेयरमैन तहरीक इंसाफ कहते हैं कि नाअहली का डर नहीं। तहरीक इंसाफ ने कानूनी तरीके से फंड इकट्ठा किया। ये दावा भी किया कि लॉन्ग मार्च के दौरान हमें इंतखाबात के हवाले से गलत यकीन दहानी कराई गई। चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने कहा कि नवाज शरीफ डरपोक और आराम पसंद है, वापस नहीं आएंगे। पीटीआई के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि तहरीक इंसाफ इलेक्शन कमीशन को शोकाज नोटिस का मुफस्सल और भरपूर जवाब देगी। इलेक्शन कमीशन ने 8 फैसले उनके खिलाफ दिए, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने उनके हक में फैसले दिए। अगर अगले इंतखाबात को मुतनाज़ा होने से बचाना है तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर को मुस्ताफी होना चाहिए। तहरीक इंसाफ का अगले 48 घंटों में इस्लामाबाद में बड़े इज्तिमा का ऐलान। हुकूमत को एक माह में असम्बली तहलील करने का अल्टीमेटम। फवाद चौधरी कहते हैं कि इज्तिमा में हुकूमत को असम्बली तहलील करने की तारीख दे देंगे। हुकूमत इंतखाबात का ऐलान नहीं करती तो हमारे अगले इकदाम के लिए तैयार हो जाए। तहरीक इंसाफ को ज़िमनी इंतखाबात में 9 नशिस्तों पर उम्मीदवार नहीं मिल रहे, इसलिए इमरान खान ने खुद इलेक्शन लड़ने का फैसला किया है। वफाकी वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल का कहना है कि फॉरेन फंडिंग केस का फैसला आने के बाद उम्मीद है कि हम इमरान खान को तमाम नशिस्तों पर हरा देंगे। प्रोग्राम आज शाहजेब खानज़ादा के साथ में बात करते हुए उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत सरकारी पैसों से इदारों के खिलाफ मुहिम चला रही है। अदलिया को इसका अज खुद नोटिस लेना चाहिए। FIA ने तहरीक इंसाफ फॉरेन फंडिंग केस की तहकीकात का आगाज कर दिया। इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट में नामजद 4 मुलाजमीन तलब। मुलाजमीन में मोहम्मद रफीक, ताहिर इकबाल, मोहम्मद अरशद शामिल से इंक्वायरी। इब्तदाई बयानात कलम बंद कर लिए गए। मुलाजमीन ने कहा है कि फंडिंग कौन कहां से भिजवाता था इल्म नहीं, कहां खर्च हुई ये भी पता नहीं। अकाउंट्स में आने वाली रकम कैश या बजरिया चेक पार्टी के फाइनेंस मैनेजर को दी जाती थी। फॉरेन फंडिंग दीगर अकाउंट के अलावा मुलाजमीन की सैलरी अकाउंट में भी आती रही। दस्तखत शुदा ब्लैंक चेक पीटीआई फाइनेंस डिपार्टमेंट ले लेता था। फॉरेन फंडिंग की तहकीकात करने वाली इंक्वायरी टीमों की सुपरवाइजिंग के लिए खसूसी मॉनिटरिंग टीम भी बना दी गई। पाबंदी तहरीक इंसाफ पर लगेगी। इमरान खान पर डाइन के रहनुमा इसहाक डार की मीडिया से गुफ्तगू। कहा तहरीक इंसाफ पर पाबंदी की तलवार लटकना शुरू हो गई। इमरान खान की मिस डिक्लेरेशन उन्हें नाअहल करती है। पीटीआई अरकान असम्बली पार्टी मेंबरशिप से मुस्ताफी हो जाएं तो उन पर कदगन नहीं लगेगी। बोले 3 अफराद ताहयात नाअहली के शिकार हुए हैं, चौथे इमरान खान हो सकते हैं। सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने कहा कि अदलिया ने नजरिया जरूरत के बाद नजरिया सहूलत निकाला है। इमरान खान में ना दयानत का आंसर बाकी है ना अमानत का आंसर बाकी है। अदलिया अगर एक गलती की इस्लाह कर रही है तो सारी गलतियों की इस्लाह करे। जावेद लतीफ बोले जिस तरह नवाज शरीफ के खिलाफ फैसले लिए गए, क्या कोई इमरान खान के खिलाफ भी फैसला ले सकता है? इमरान खान चीफ इलेक्शन कमिश्नर का नाम देने वाले न्यूट्रल का नाम बताएं। नून लीग और पीपल्स पार्टी का मुतालबा। सिंध के वजीर सईद गनी कहते हैं इमरान खान जिन पर बूट पॉलिश का इल्जाम लगाते हैं उन्होंने ऐसे कोई काम नहीं किए। इमरान खान झूठे साबित हो चुके हैं। आरिफ नकवी लंदन में पकड़ा गया तो उसने इमरान खान का नाम बतौर रेफरेंस लिखवाया। इमरान खान ने के इलेक्ट्रिक पर वाजिबुल अदा सुई सैदन के पैसे माफ कर दिए थे। दूसरी जानिब नून लीग के मलिक अहमद खान का कहना है कि इमरान खान बताएं किस न्यूट्रल के कहने पर इमरान खान उस चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर राजी हुए थे।
عمران خان کے خلاف توشہ خانہ ریفرنس ڈبہ ریفرنس ہے. عمران خان نے توشہ خانہ قانون کی کوئی خلاف ورزی نہیں کی. ریفرنس رجیم چینج سازش پارٹ 2 کا آغاز ہے. رہنما پی ٹی آئی فاروق حبیب کا رد عمل. کہا عمران خان کو انتخابی عمل سے باہر رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ لوگ عمران خان سے خوفزدہ ہیں. فاروق حبیب نے کہا کہ نواز شریف مرسیڈیز گاڑی گھر لے گئے تھے. عمران خان کو بھی ملیشیا سے گاڑی ملی, وہ آج بھی توشہ خانہ میں ہے. یوسف رضا گیلانی نے آصف زرداری کو توشہ خانہ سے 2 مرسیڈیز گاڑیاں دی تھیں. الیکشن کمیشن اور پی ڈی ایم نے مل کر سازش 2 تیار کی. اس سازش کا ہر قانونی محاذ پر مقابلہ کیا جائے گا. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے حکام سے رابطہ. آئی ایم ایف پروگرام سے متعلق گفتگو. ذرائع کہتے ہیں کہ پاکستان کے لیے جلد اچھی خبر متوقع ہے. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے امریکی نائب وزیر خارجہ وینڈی شرمن سے بھی آئی ایم ایف سے فنڈز کے جلد از جلد اجرا کے لیے رابطہ کیا تھا. آئی ایم ایف کی نمائندہ تصدیق کر چکی ہیں کہ پاکستان نے آئی ایم ایف کے 7ویں اور 8ویں مشترکہ جائزے کی پیش کی شرائط پوری کر دی. پاکستان کے دوست ممالک کی طرف سے فنڈنگ کی یقین دہانی کے بعد اگلی قسط جاری کیے جانے کا امکان ہے. $4 ارب کی ضمانتی رقم کا انتظام کرنے کے لیے آرمی چیف سرگرم. برطرف ملازمین کی نظر ثانی اپیل پر بحالی کے حکم کا معاملہ. جسٹس منصور علی شاہ کا اختلافی نوٹ جاری. کہا سپریم کورٹ نے اختیارات سے تجاوز کیا, اس لیے وہ فیصلے کا حصہ نہیں بن سکتے تھے. ریاست کے تمام ستونوں کو اپنا کردار باہمی احترام سے ادا کرنا ہوگا. سپریم کورٹ نے دسمبر 2021 میں از خود نوٹس کا اختیار استعمال کرتے ہوئے ملازمین کو بحال کیا تھا. اختلافی نوٹ میں کہا گیا کہ ملازمین کی تعیناتی برطرفی کا فیصلہ دینے والے بینچ میں چیلنج ہی نہیں کی گئی تھی. سیاسی جماعت کو فریق بنائے بغیر آبزرویشن دینا انصاف کے تقاضوں کے خلاف ہے. ملازمین کی بحالی کا قانون بنیادی حقوق سے متصادم نہیں ہے. حیران ہوں کہ نظر ثانی درخواستیں خارج کر کے از خود نوٹس کا اختیار کیسے استعمال کیا گیا. حکومتی کارکردگی سوشل میڈیا پر اجاگر کرنے کے لیے تحریک انصاف کی خیبر پختونخوا حکومت نے 1000 سے زائد سوشل میڈیا انفلوئنسرز بھرتی کر لیے. سرکاری دستاویز کے مطابق منصوبے کے لیے 73 کروڑ روپے مختص کیے گئے. سوشل میڈیا انفلوئنسر کو ماہانہ 25,000 روپے تنخواہ دی جائے گی. پروجیکٹ مینیجرز علی کے مطابق انفلوئنسرز حکومت کی پالیسیوں اور کارکردگی کو سوشل میڈیا پر اجاگر کریں گے. حکومت کے خلاف منفی پروپیگنڈا اور جھوٹی خبروں کا مقابلہ کریں گے. جماعت اسلامی کے رکن اسمبلی عنایت اللہ کی تنقید. کہا کہ پی ٹی آئی ٹیکس ادا کرنے والوں کا پیسہ پارٹی تشہیر کے لیے استعمال کر رہی ہے. وزیر اعلیٰ کے معاملے خصوصی بیرسٹر محمد علی سیف کا کہنا ہے کہ پہلے پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا سے عوامی مسائل حکومت تک پہنچتے تھے. عوامی مسائل حکومت تک پہنچانے کے لیے اب سوشل میڈیا کا استعمال کیا جا رہا ہے. شاہ محمود قریشی نے اپنی بیٹی کو الیکشن ٹکٹ کیوں دیا. ملتان میں تحریک انصاف کے کارکنوں کا شاہ محمود قریشی اور ان کی بیٹی مہربانو قریشی کے خلاف احتجاج. کارکنوں نے سوال اٹھایا کہ کیا شاہ محمود قریشی کو اپنی بیٹی کے علاوہ کوئی امیدوار نظر نہیں آیا. تحریک انصاف نے تو موروثی سیاست کے خاتمے کی بات کی تھی. شاہ محمود نے حلقے کا صوبائی ٹکٹ بھی اپنے بیٹے کو دیا تھا. مقامی رہنما پھٹ پڑے. وسیم عباس کہتے ہیں کہ پارٹی نے ٹکٹ نہ دیا تو آزاد حیثیت سے الیکشن لڑیں گے. الیکشن کمیشن کسی بھی وقت انتخابات کرانے کے لیے مکمل تیار. ذرائع الیکشن کمیشن کے مطابق حلقہ بندیوں کا کام مکمل کر لیا. حلقہ بندیوں پر تمام اعتراضات بھی دور کر دیے. تمام قومی اور صوبائی نشستوں کے لیے حلقہ بندیاں مکمل ہو گئیں. الیکشن کمیشن نے چودھری شجاعت کو مسلم لیگ ق کا صدر اور طارق بشیر چیمہ کو سیکرٹری جنرل برقرار رکھنے کا حکم دے دیا. پارٹی الیکشن رکوانے کے لیے چودھری شجاعت نے درخواست دائر کی تھی. موقف تھا کہ سینٹرل ورکنگ کمیٹی کے پاس کوئی اختیار نہیں کہ وہ پارٹی صدر کو برطرف کرے. پارٹی کا غیر قانونی الیکشن 10 اگست کو کرایا جا رہا ہے.
قانون کا ڈھانچہ عدالت کے بجائے اسمبلی میں زیر بحث آنا چاہیے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ نیب قانون غلط ہے تو اسمبلی میں بل کیوں نہیں لاتے؟ قانون پارلیمنٹ نے منظور کیا ہے، اس کا احترام بھی ضروری ہے. جسٹس منصور علی شاہ کا عمران خان کے وکیل سے مکالمہ. کہا کہ ترامیم کسی آئینی شک سے متاثر نظر نہیں آ رہی. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ ہماری معیشت اس وقت تباہی کے دہانے پر ہے، عدالت نے مفاد عامہ کو بھی دیکھنا ہے. نیب ترامیم کے خلاف عمران خان کی درخواست پر سپریم کورٹ میں سماعت. جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا کہ نیب قانون کے خلاف کیس میں بنیادی حقوق متاثر ہونے کا معاملہ ہے تو سنیں گے، ورنہ عدالت کا دائرہ کار نہیں بنتا. اگر عوام کے پیسے پر کرپشن کی گئی ہے تو یہ بنیادی حقوق کی خلاف ورزی میں آتا ہے. آج جو حکومت آئی اس نے اپنے گناہ معاف کرا لیے، اگلی آئے گی وہ بھی اپنے کرا لے گی. عدالت کی عمران خان اور وفاقی حکومت کو تحریری معروضات جمع کرانے کی ہدایت. نیب سے بھی تحریری جواب طلب کر لیا. جوڈیشل کمیشن کی آڈیو جاری کرنے، خطوط لکھنے اور پریس ریلیز جاری کرنے کی ضرورت نہیں تھی. بہتر ہوتا کہ آڈیو پبلک کرتے ہوئے تمام ممبران سے مشورہ کر لیا جاتا. رکن جوڈیشل کمیشن اختر حسین کا اعتراض. جوڈیشل کمیشن کے نام خط میں لکھا کہ مناسب تھا کہ اجلاس کے آخر میں میٹنگ منٹس میں فارمل ووٹ اور حتمی فیصلہ لکھوا دیا جاتا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس سردار طارق مسعود اور جسٹس سجاد علی شاہ کمیشن کو خط لکھ کر تحفظات کا اظہار کر چکے. پنجاب کابینہ کے 21 ارکان آج حلف اٹھائیں گے. گورنر پنجاب وزراء سے حلف لیں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے 4 معاملے خصوصی مقرر کر دیے. سید رفاقت گیلانی، تیمور علی لالی، خرم منور منج اور محمد افضل بھی وزیر اعلیٰ پنجاب کے معاملے خصوصی مقرر. عمران خان کی شہید لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی کے قیام کا آمد. لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی شہید کے صاحبزادے کیپٹن احمد اور دیگر اہل خانہ سے اظہار تعزیت. ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن خیبر پختونخوا کا ایک RH میں احتجاج. لیڈی ریڈنگ اسپتال کی انتظامیہ کے خلاف احتجاجی کیمپ قائم کر دیا. ڈاکٹر اسفندیار کا کہنا ہے کہ لیڈی ریڈنگ اسپتال کی انتظامیہ ڈاکٹرز کو ہاسٹل سے بے دخل کر رہی ہے. نان ڈاکٹرز کو انتظامیہ ہاسٹل کے کمرے الاٹ کر رہی ہے. بلوچستان میں سیلاب اور بارش سے صوبے کا نظام تہس نہس. کئی روز گزرنے کے بعد بھی متعدد علاقوں میں زندگی مفلوج. حکومتی دعوے اور وعدے دھرے کے دھرے. متاثرین اب بھی حکومتی امداد کے منتظر. ضلع لسبیلا سیلاب سے شدید متاثر. جامع کالونی میں کچے تو کچے، پکے مکانات بھی رہنے کے قابل نہیں رہے. بیت الخلا نہ ہونے کی وجہ سے خصوصاً خواتین شدید پریشان. کوئٹہ قلعہ سیف اللہ، پشین، قلات، مستونگ اور دیگر اضلاع میں سیب اور انگور کے بڑے رقبے پر پھیلے باغات برباد ہو گئے. کیس میں 90% اعلیٰ اقسام کی کھجور کے باغات اجڑ گئے. تیار فصلیں بہہ گئیں. حالیہ بارشوں سے لائف سٹاک کا شعبہ بھی بری طرح سے متاثر ہوا. ویٹنری کیمپس میں ادویات اور سہولیات کا فقدان. نواز رسول امام حسین کی شہادت کے غم میں ملک بھر میں مجالس. نبی کے گھرانے پر کربلا میں یزیدی فوج کے ہاتھوں اٹھائے گئے مظالم کا تذکرہ. یورپ میں بھی مجالس کا اہتمام. امام علی مقام کے فرزند حضرت علی اکبر اور کمسن بیٹے حضرت علی اصغر کی شہادت کے واقعات بیان کیے گئے. بھارتی ناظم الامور کی دفتر خارجہ طلبی 5 اگست کے غیر قانونی اقدامات پر احتجاجی مراسلہ دیا گیا. مقبوضہ کشمیر میں خراب ہوتی صورتحال پر بھی بھارتی ناظم الامور سے احتجاجی مراسلہ. مقبوضہ کشمیر میں غیر قانونی اور یک طرفہ اقدامات مسترد. کہا گیا کہ بھارتی اقدامات سلامتی کونسل کی منظور شدہ قرارداد کی خلاف ورزی ہے. بھارت جعلی انتخابی اصلاحات کے نام پر یک طرفہ تقسیم نہیں کر سکتا. کشمیر کو دنیا کی سب سے بڑی جیل بنایا. مظالم تیز کیے. بولنے، چلنے اور اجتماع کی رہی سے یہ آزادی بھی چھین لی. بنیادی حقوق کو چنڈا لے. آرٹیکل 370 ختم کر کے مقبوضہ کشمیر کو بھارت میں ضم کرنے کی ناجائز کوشش کو 3 سال مکمل. 5 اگست 2019 کے اقدام کے خلاف لائن آف کنٹرول کے دونوں طرف اور دنیا بھر میں یوم استحصال کشمیر. بھارتی تسلط کے خلاف کراچی سے آزاد کشمیر تک مظاہرے، ریلیاں اور تقاریب.
اسلام آباد کی مختلف شاہراہوں پر 1 منٹ کے لیے ٹریفک روک کر بھارت کے اقدام کے خلاف احتجاج کیا گیا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف اور وزیر امور کشمیر قمر زمان قاہرہ کی اسلام آباد میں کشمیریوں سے یکجہتی کے لیے ریلی میں شرکت۔ مظفر آباد سمیت آزاد کشمیر میں بھی بھارت کے خلاف مظاہرے۔ میرپور، کوٹلی، راولا کوٹ، باغ، وادی نیلم، بھمبر اور ہٹیا میں کشمیری سراپا احتجاج۔ UAE کا پاکستان میں اقتصادی شعبے میں $1 کروڑ کی سرمایہ کاری کا ارادہ ہے۔ اماراتی خبر رساں ادارے کے مطابق تعاون میں گیس، توانائی، صحت، بائیو ٹیکنالوجی، ای کامرس کے شعبے شامل ہیں۔ پاک UAE تعاون میں زرعی ٹیکنالوجی، لاجسٹکس، ڈیجیٹل کمیونیکیشن اور مالیاتی خدمات کے شعبے بھی شامل ہیں۔ اور کامن ویلتھ گیمز میں پاکستان کے پہلوان انعام بٹ نے سلور اور عنایت اللہ نے برانز میڈل اپنے نام کیے۔ 200 میٹر کی ریس میں پاکستان کے شجر عباس نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ کامن ویلتھ گیمز میں پاکستان کے مجموعی میڈلز کی تعداد 4 ہو گئی۔ پاکستان کے زمان انور کو ریسلنگ کے فائنل میں شکست ہوئی۔ کینیڈا کے امر ڈیشی نے سے شکست کے بعد زمان انور سلور میڈل کے حقدار قرار پائے۔